बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। इब्तिदा रब्बुल इज्जत के नाम से जिसने जान दी जहान दिया, और दरूद अस्सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। आइए उनके साथ नासिर नकवी हाजिर खिदमत है। गरीबो सादो रंगी है दास्तान हरम, निहायत इसकी हुसैन इब्तिदा इस्माइल। नाज़रीन, आज यौम आशूर है। नवासे रसूल हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की उस याद को मनाया जा रहा है जो मार्का उन्होंने करबला के मैदान में अपने खानवादे और रफ़क़ा के साथ अंजाम दिया। जुल्म व जबर के खिलाफ जो हक व सच का अलम बुलंद किया, उसकी याद ताज़ा की जा रही। पूरी दुनिया में गौर करें, फिजा सोगवार है। हुसैन हुसैन लब्बैक या हुसैन की आवाज़ें आ रही हैं। अब आप किस अंदाज में से देखते हैं, कैसे सोचते हैं, एक बात याद रखें कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की ज़ात अक़दस, फ़िरका, मसलक, मजहब सबसे बालातर है और किसी की विरासत नहीं है, सबकी विरासत है। हर उस शख्स की विरासत है जिसने कलमा पढ़ा, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह। इसलिए जिसका कलमा पढ़ा उसने कहा, हुसैन मिन्नी व अना मिनल हुसैन, हुसैन मुझसे है और मैं हुसैन से हूँ। तो आज का दिन इस बात को साबित करने के लिए है कि हुसैन तो नवासे रसूल है, वो तो उनकी औलाद है, वो तो उनका है, उनका जिगर का टुकड़ा है। लेकिन हुसैन से वो कैसे हैं, यानी आकाए दो जहां, उनकी हदीस जो कह रही है तो वो इस तरह है कि आज जो मार्का उन्होंने अदा किया और खंजर तले जो सजदा किया, उसे साबित किया कि इस्लाम की बका, दीन हक की बका, कलमा हक की बका, ला इलाहा इल्लल्लाह की बका इसी शहादत से, इसी मार्के से है। तो ये हदीस साबित हो गई, हुसैन मिन्नी व अना मिनल हुसैन। ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह ने बड़े इसको ऐसे अल्फाज में कहा कि उर्फ आम में सबको पता चल गया, शाहस्त हुसैन, बादशाह हुसैन, दी अस्त हुसैन, दीन पना अस्त हुसैन, सरदाद नदाद दर दस्त यजीद, हक़ाए के बिना ला इलाहा अस्त हुसैन, यानी ला इलाहा की बुनियाद जो है वो है। अब बरसग़ीर में अगर नोट करें तो इसको किसी अंदाज में, किस अंदाज में, कैसे मनाया जाता है, तो यहाँ बड़ी अहमियत है। लेकिन दुनिया भर में भी मनाया जाता है और इसका जो एक बैनुल अक़वामी इज्तिमा है वो इस वक्त करबला में है। और करबला में हर रंग व नस्ल का शख्स मौजूद है, हर मजहब व मसलक के लोग भी मौजूद हैं जो इस नज़ारे को, रूपरवर नज़ारे को देखने आते हैं और नजराने अकीदत पेश करने आते हैं और खुलूस दिल से वहाँ आते हैं। लब्बैक या हुसैन, लब्बैक या हुसैन कहते हुए आते हैं। तो अगर देखना तो लाखों की तादाद में वहाँ है, ऐसा नज़ारा कहीं नजर नहीं आता। लेकिन बरसग़ीर की तारीख में भी ये पुराना है, यानी 100 साल से ज़्यादा आप इसको देख सकते हैं। तारीख के औराक पलटे तो इस दिन के हवाले से बहुत सी चीज़ें आपको मिलेंगी। अब इसको बदकिस्मती से कुछ लोगों ने मसलक के एतबार में बांट दिया, जबकि ऐसा नहीं है। पाकिस्तान में जो है फ़िक़्ह हनफी वो ज़्यादा है, यानी सुन्नी हज़रात। लेकिन हुसैन जो है वो ना सुन्नियों का है, फ़िक़्ह हनफी का है, ना देवबंदियों का है, ना बरेलवी का है, ना किसी और का है, ना अहले तशी का है। लेकिन अहले तशी उसे तवातर के साथ मनाते हैं, बगैर किसी बात के, और यजीद के खिलाफ एहतजाज करते हैं और कलमे हक की आवाज़ बुलंद करते हैं। लिहाजा ये विरासत उनकी ठहर गई कि हुसैन वाले वो बन गए। हालांकि सब हैं, सब अपनी अपनी जगह मनाते हैं। और अगर इस मंजर को देखना हो तो आगे देखें, जिंदा दिलाने लाहौर के शहर में, यानी शहर लाहौर में देखें कि जहाँ फिजा सोगवार है और वाल सिटी में रातें जागती रही इन दिनों में और दिन भी जागते रहे। लोगों ने सबीलें लगाई, लोगों ने दूध की सबील लगाई, चाय की लगाई, शरबत की लगाई, एक दूसरे का सोगवारा ने हुसैन का इस्तकबाल किया। मजालिस से मुनक़्क़िद हुई, मसाजिद में, इमाम बारगाहों में जिक्र हुसैन हुआ और या हुसैन लब्बैक या हुसैन की आवाज़ें बुलंद रही। ना यहाँ कोई शिया है, ना वहाँ कोई सुन्नी है, ना कोई देवबंदी है, ना कोई बरेलवी है, यानी सब
تو یہ بہترین مثال جو ہے وہ لاہور کی ہے. لاہور میں دیکھیں آپ جگہ جگہ سبیلیں لگی، سب کچھ ہے. آج کے دن تو منائیں، اپنے انداز سے منائیں. اب فقہ حنفیہ کے مطابق جو لوگ ہیں وہ آج کے دن یعنی عاشور کے روز اپنے مرحومین کی قبروں پر جاتے ہیں، قبرستانوں میں حاضری دیتے ہیں اور روزہ رکھتے ہیں. جبکہ فقہ جعفریہ والے جو ہے، اہل تشیع جو ہیں، وہ فاقہ کرتے ہیں اور شام کو فاقہ کشی کرتے ہیں، وہ مجلس و ماتم کرتے ہیں، وہ بعد میں مغرب کے بعد شام غریبہ برپا کرتے ہیں، مجلس کرتے ہیں اور پرسہ دیتے ہیں اور شہیدوں کو یاد کرتے ہیں. تو اگر یہ نوٹ کریں آپ کہ شام غریبہ کی روایت کب سے شروع ہوئی، تو بر صغیر میں یہ 1926 میں یہ شروع ہوئی پہلی دفعہ. اور سبط حسن تھے، مولانا سبط حسن ہادی، انہوں نے یہ پہلی مجلس پڑھی تھی شام غریبہ کی. لیکن اگر آپ اس کو آگے چل کے دیکھیں تو 1930 اور 31 میں ہی پھر جو ہے باقاعدہ طور پر ریڈیو لکھنؤ سے اسے نشر بھی کیا جانے لگا. اور اگر آپ پاکستان کی سرزمین پر دیکھیں تو یہ شام غریبہ جو ہے یہ 1958 میں، یعنی 54 یا 58 ایسے ہوگا، 54 میں سمجھ لیں، یعنی 1954 میں پہلی بار شام غریبہ کی مجلس جو ہے وہ ریڈیو پاکستان سے نشر کی گئی. جبکہ پاکستان ٹیلی ویژن سے یہ مجلس جو ہے 1968 سے باقاعدہ آج تک نشر کی جا رہی ہے. شام غریبہ کی مجلس بھی ہوتی ہے اور شام جو ہے شب عاشور کی مجلس بھی باقاعدہ. تو یہ معاملہ کسی ایک کا نہیں ہے، یہ وراثت کسی ایک کی نہیں ہے، یہ ہر اس کی وراثت ہے جو کلمہ گو ہے، جو کلمہ پڑھتا ہے. بس فرق صرف اتنا ہے کہ مسلک و مذہب کے حوالے یا فرقہ واریت کے چکر میں ہم نے اسے بانٹ لیا، اپنے اپنے انداز بدل لیے. تو فقرہ ایک ہی ہے کہ اپنا چھوڑو نہ، کسی کو چھیڑو نہ، اپنے اپنے انداز میں نذرانہ عقیدت پیش کرو اور یوم عاشور کو منائیں، اس کو عاشورہ کو منائیں. یہ جو روزہ رکھنے کی روایت ہے یہ بھی پرانی ہے. کیونکہ اگر اسلامی تاریخ کے اوراق آپ پلٹیں تو آپ کو پتہ چلے گا کہ ہر جگہ محرم کو بڑی اہمیت دی گئی. اور یہ بھی آپ کو ملے گا کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی محرم کے روزے رکھے، لیکن تواتر سے نہیں رکھے. کیوں نہیں رکھے؟ کہ اگر وہ تواتر سے رکھتے تو پھر امت پر شاید یہ بھی اسی طرح فرض ہو جاتے، یا امت یہ سمجھتی کہ یہ رکھنے روزے ضروری ہیں، یہ نفلی روزے ہیں. بہرحال یہ میں نے آپ کو بتایا. اب اس روز لاہور میں بڑے یعنی سینکڑوں جلوس نکلتے ہیں، بہت کچھ ہوتا ہے. اور سہ پہر ایک امام بارگاہ ہے، وہاں گلستان زہرا ہیبٹ روڈ میں، وہاں پہ تسبیح کی زیارت ہوتی ہے. اسے یہ کہا جاتا ہے یہ کربلا کی مٹی سے ہے، اور جب شہادت کا ٹائم ہوتا ہے تو یہ سرخ ہو جاتی ہے، اس کے دانے خون کی طرح سرخ ہو جاتا ہے. وہ دنیا دیکھتی ہے، وہاں آہو بکا ہوتی ہے، وہاں ماتم حسین ہوتا ہے، وہاں سب کچھ ہوتا ہے، اور سب دنیا اس کا نظارہ کرتی ہے. کسی پہ پابندی نہیں ہے، نہ شیعہ پہ، نہ سنی پہ، نہ بریلوی پہ، نہ دیوبندی پہ. یہ معجزہ جا کے سب دیکھ سکتے ہیں. اور یہی ہے کہ یہ ہمارے امت کو اکٹھا کرنے کا موقع ہے. اور اگر ہم سب اکٹھے ہو جائیں اور اتحاد بین المسلمین کی بات کریں اور ہم کسی پر تنقید کرنے کی بجائے اس کی تعریفی کلمات کو آگے بڑھائے اور نواسہ رسول کو مل کے نذرانہ عقیدت پیش کرے تو شرپسندوں کی کوئی سازش کامیاب نہیں ہو سکتی. اور یہ ذمہ داری ہم سب کی ہے، کسی ایک کی نہیں ہے، کیونکہ امام حسین کسی ایک کے نہیں ہیں. اب دیکھیں نا، اگر اسی کو آپ غور کریں تو شاعر مشرق علامہ اقبال نے کہا تھا حقیقت ابدی ہے مقام شبیری، حقیقت ابدی ہے مقام شبیری، بدلتے رہتے ہیں انداز کوفی و شامی. کیا مطلب؟ ایک حقیقت ہے، ابدی حقیقت ہے، اس کو مانیں. اور پھر جب اس کو آپ پورے تجزیے کے ساتھ دیکھیں گے تو حق و باطل کی جنگ میں آپ کو نظر آئے گا کہ حق فتح یاب ہوا، بظاہر قربانیاں دی، بظاہر نواسہ رسول نے پورا خاندان وہاں کربلا کی زمین پر بھوکے پیاسے انداز میں لٹا دیا، اپنے قربانیاں دے دیں، سر کٹا دیا. لیکن سر بلندی کس کی ہوئی؟ بقائے لا الہ کی، اسلام کی سر بلندی ہوئی. اسے اپنا سمجھیں، کسی کے ساتھ منسلک نہ کریں. یہ آپ سب کی، ہماری سب کی وراثت ہے. اور پھر ثابت ہو گیا کہ ظلم ظلم ہے،
بڑھتا ہے تو مٹ جاتا ہے. اسی لیے کہا جاتا ہے نا کہ وہ جو مٹ گیا وہ یزید تھا اور جو نہ مٹ سکا وہ حسین ہے. یعنی جبر و تشدد کے خلاف جو ڈٹا رہا وہ حسین ہے. تو آج دنیا کو یہ نظر آ رہا ہے کہ جو یزید تھا وہ مٹ گیا. یزید تھا، حسین ہے. اللہ آپ کو سلامت رکھے اور ہم سب کو اکٹھا یکجہتی کا مظاہرہ کرنے کے لیے مملکت پاکستان میں اور یہ چھوٹے موٹے جو کوئی مسائل ہے اس پر کنٹرول کرنے کی ہمت دے اور ہم سب مل کے دشمنوں کی سازش ناکام کریں. اس وقت اتنا ہی، پھر ملیں گے. اللہ آپ کو سلامت.